بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو لائق احترام ماؤں اور بہنوں, سورہ توبہ کے جو آیات آپ لوگوں کے سامنے ابھی حافظ صاحب نے تلاوت کی ہیں, یہ آیت نمبر 81 تا 89 تک تلاوت کی گئی ہیں, اور گزشتہ جو آیات آپ لوگوں کے سامنے تفسیر کے درس کی حیثیت سے آئی تھی وہ منافقین کے کردار اور جہاد سے پیچھے رہ جانے کا, جو ان کا سب سے بڑا عیب ہے, اللہ تبارک و تعالی نے بیان کیا. تقریباً 2-3 ہفتے فاصلہ رہا تو شاید آپ لوگوں کو یہ مضمون نیا لگے, لیکن جو لوگ تسلسل کے ساتھ آ رہے ہیں اور مراجعہ کر کے آتے ہیں تو اور فائدہ ہے کہ بات کو آگے سمجھنے میں بڑی آسانی ہوگی. آخری آیت جہاں پر ہم نے کیا ہے اختتام کیا تھا, اس کا مضمون یہ تھا کہ یہ منافقین اپنی کارگردگی کی حیثیت سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو منا بھی لیں اور آپ ان کے لیے استغفار بھی شروع کر دیں, اور استغفار کا یہ حال ہو کہ 70 مرتبہ بھی کر لیں, اللہ تبارک و تعالی قبول نہیں کرے گا. کیونکہ ان کی سب سے بڑی جو خطا ہے, سب سے بڑی جو ان لوگوں کی صفت ہے, وہ یہ ہے کہ ظاہر میں ایک ہیں باطن میں اصل میں کافر ہیں. بد دکھلانے کے لیے انہوں نے ایمان کا لبادہ اوڑا ہے, تو رسول کی مغفرت بھی دراصل ان کے لیے مغفرت نہیں ہوگی. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا گیا کہ آپ استغفر لہم او لا تستغفر لہم, ان تستغفر لہم 70 مرتن فلن یغفر اللہ لہم. آپ ان کے لیے استغفار کریں یا نہ کریں, آپ 70 مرتبہ بھی استغفار کریں گے تو ہم قبول نہیں کریں گے. لیکن رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو بہتا ہوا سمندر رحمت کا ہے,
اس پر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بس نہیں کیا، کہا کہ اگر مجھے یہ معلوم ہوتا کہ اللہ تبارک و تعالی میرے 71 مرتبہ ستر پر ایک مرتبہ استغفار سے ان لوگوں کی مغفرت کر دے تو میں ستر پر ایک مرتبہ کرتا۔ تو یہ مضمون اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی منافقین کے باوجود، ان لوگوں کے کرتوت ہونے کے باوجود، کیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رحم دل ہیں اور کھل کے سامنے آ رہا ہے ان آیتوں میں، اور اسی طرح ان منافقین کی کارگردگیاں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائی جا رہی ہیں کہ آپ کا استغفار ہونے کے باوجود ان منافقین کے بارے میں اللہ کیوں قبول نہیں کرتا، جس کے بارے میں بہت سی تفصیلات پیچھے آ چکی ہیں، لیکن اس آیت میں ایک انوکھا انداز اختیار کیا گیا ہے۔ فرمایا کہ فرح المخلفون، جو لوگ بھی پیچھے رہ گئے، اب یہاں پر خاص غزوہ مراد ہے پس منظر میں، وہ غزوہ تبوک، جیسا کہ میں پہلے بھی مفصل بیان کر چکا ہوں، یہ تبوک کا غزوہ جو تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری غزوات میں سے ایک غزوہ تھا، 9 ہجری کا، اور مخالفین جن سے لڑنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکلے، یہ سب سے بڑی اس وقت کی سپر پاور طاقت روم سے تھا، اور زمانہ بھی بڑا گرمی کا تھا مدینے کے اندر، اور فصل پک کے تیار ہونے کا تھا، اور کھجور اس وقت کیا ہیں کھیتوں میں اتارنے کے پوزیشن میں تھے۔ کئی آزمائشیں تھیں مسلمانوں کے لیے، جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ تم سب کو کیا ہے نکلنا ہے، یہ علی اعلان حکم تھا، اس سے پہلے کل کے کل نکلنے کا حکم نہیں آیا تھا، یہ پہلا موقع تھا جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کے لیے فرض قرار دیا کہ جہاد کے لیے نکلو، اور جو بھی ہے لا کے رکھ دو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ۔ اب یہ سب سے کٹن مرحلہ تھا منافقین کے لیے، اپنے ایمان کو بچانے یا دکھوانے کے لیے جنہوں نے لبادہ اوڑھے رکھا تھا، یہاں پھنس گئے۔ اب یا تو نکلتے تو معلوم ہوتا سچے پکے مسلمان ہیں، نہ نکلتے تو منافقین کا کیا ہے کردار آیا ہوتا، لیکن یہ چاہتے تھے کہ مسلمان بھی بنے رہیں اور یہ جہاد کو بھی نہ نکلیں، تو چاپلوسیاں کی، بہت سے کیا ہیں باتیں لائی، اس کے اس پوچھا، ہمیں اجازت دے دیجئے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایکسکیوز دیا، یہ سب باتیں ہم پڑھ چکے۔ ابھی اس آیت میں جو بتایا جا رہا ہے، واقعتاً جس کا دل نکلنے کے لیے تیار ہو جہاد کے لیے اور کوئی چیز آڑے آ گئی، تو وہ دراصل بیٹھ رہنے کے باوجود بھی افسوس تو کرے گا کم از کم کہ اللہ کے رسول کی معیت میں جانا نصیب نہیں ہوا، اگر مجھے فلاں مسئلہ نہ ہوتا، گھر میں کیا ہے ماں اکیلی نہ ہوتی، یہ کوئی پرابلم تھا وہ پرابلم نہ ہوتا، تو کم از کم دلی تمنا ہوتی کہ بھائی میں تو جانا چاہتا تھا۔ تو اب یہی دلی تمنا کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر گویا کہ اظہار کیا جا رہا ہے کہ آپ ان کو کیا ہے کچھ کم نہ سمجھیں، ان کے لیے رحم کی نگاہیں، معافی کی نگاہیں، اللہ کے رسول آپ دراصل جو کر رہے ہیں، یہ لوگ اندرونی طور پر دلی طور پر کس طرح سخت کافر ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی دلی حالت بتا رہا ہے۔ فرح المخلفون، جو پیچھے رہ گئے تھے تبوک میں، وہ خوشی منا رہے ہیں، فرحہ کا مطلب ہے خوشی منانا، خوش ہو جانا، جو تبوک میں نہیں آئے آپ کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ لوگ تو خوش ہیں، بمقعدہم خلاف رسول اللہ، اور پیچھے بیٹھ جانے والوں کا اللہ کے رسول کے فرمان کی خلاف ورزی کرنے کے بعد ان کو کوئی افسوس نہیں ہے بلکہ یہ خوش ہیں۔ ایک تو کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانے، خلاف رسول اللہ، دوسرا کیا ہے بہانے بنا کے بیٹھ گئے، تیسرا کیا ہے اس پر انہیں کوئی افسوس بھی نہیں ہے بلکہ خوشی ہے کہ کس طرح ہم نے کیا چال بازی کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لے لی، یہ باتیں ہو رہی ہیں اب۔ خلاف رسول اللہ، وکریہو ان یجاہدو باموالہم وانفسہم، اور ان کو کیا ہے اس بات سے بڑی کراہت ہے
ماننا ہی نہیں ہے ان کو، اپنے مالوں اور اپنی جانوں سے اللہ کے راہ میں جہاد کرنا، اور صرف اس میں بس نہیں کہ اپنے آپ کو، بلکہ کہتے ہیں کہ وقالو لا تنفرو فی الحر، لوگوں سے بھی کہتے پھرتے ہیں کہ ہم نے کیسے کیسے اجازتیں لے لی، تم پاگل بن گئے ہو کہ اس دھوپ میں جا رہے ہو، تم بھی اجازت لے لیتے، ہم کس طرح جھوٹ بول کے اجازتیں لی، ہم کیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کر کے کیا ہے پیچھے رہنے کے لیے اللہ کے رسول سے اجازت لے لی، اور تم لوگ نہیں لیے، جو نئے نئے مسلمان ہیں، کمزور مسلمان ہیں، ان سے کہہ رہے تھے کہ وقالوا لا تنفروا فی الحر، ارے یہ گرمی میں کہاں جا رہے ہو تم، کیا تمہیں معلوم نہیں کیا گرمی پڑ رہی ہے، فصل کٹنے کا زمانہ ہے، ایسے دھوپ میں مت نکلو. تو جوابی طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ جملہ بڑا سخت ہے کہ فرمایا کہ قل، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دیجئے نار جہنم اشد حرا، جہنم کی آگ جو ہے نا یہ اس سے بہت گرم، بہت گرمی والی ہے، تم یہاں کی گرمی کو کیا ہے بنیاد بنا کے لوگوں کو جہاد سے روک رہے ہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جانے سے روک رہے ہو، بدبختوں تمہیں معلوم نہیں ہے اس کے بدلے میں جو گرمی تمہیں ملنے والی ہے جہنم کی گرمی، وہ بہت زیادہ گرم ہے، نار جہنم اشد حرا لو کانو یفقہون، بدبختوں اگر تم سمجھتے، تمہیں ذرا سا بھی سمجھ ہوتی، دنیا و آخرت کی پرک ہوتی، اللہ تبارک و تعالی نے جو دنیا میں جو حقارت رکھی ہے، جو آخرت میں تمہارے لیے جنت رکھی ہے، اگر اس کا صحیح فہم ہوتا تو کبھی ایسی بات نہ کرتے. اسی لیے روایتوں میں آتا ہے کہ جو آگ کے بارے میں رب نے کہا کہ قل نار جہنم اشد حرا، جس آگ سے، جس گرمی سے تم کیا ڈرا رہے ہو لوگوں کو، لیکن جو گرمی تمہارے واسطے تیار ہے، جو آگ تیار ہے، وہ بہت زیادہ گرم ہے. فرمایا کہ 70 جز اللہ نے بنائے تھے، اور ان میں سے ایک جز ہے جو اتارا ہے یہاں کی آگ کو، اور 70 گنا زیادہ وہ آگ جو جہنم کی ہے اللہ نے رکھا ہوا ہے. بخاری کی روایت میں فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس آگ کو 70 درجوں میں سے ایک درجہ اتارا، اور اس کو بھی 2 مرتبہ سمندر کے پانی سے دھو کے اتارا. اگر ایسے ہی اتار دیتا تو تمہاری کیا حالت ہوتی؟ اس آگ کو جو کہ 2 مرتبہ دھلائی کر کے اتاری گئی ہے، اور 70واں جز ہے، اس کو تم 1 منٹ کے لیے برداشت نہیں کر سکتے. آگ تو بہت دور کی بات ہے، مئی جون میں تھوڑی سی گرمی، اس کو تم برداشت نہیں کر سکتے. تم یہاں کی گرمی کا بہانہ کر کے عبادتوں سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات سے فرار اختیار کرتے ہو. اس حالت میں ہم کو بھی سوچنا چاہیے کہ ہمارے لحاظ سے اس میں کیا سبق ہے. منافقین جس طرح جہاد سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے روگردانی کر رہے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے کہا کہ اصل میں جب تمہیں مشکلیں پیش آئی تو یاد رکھ لو جہنم کی آگ سے بچنا ہے تو یہاں کی گرمی برداشت کر. یہ احساسات ہونے چاہیے تمہارے کہ تمہارے لیے کوئی مشکل ہے تو سوچنا چاہیے کہ اس سے بڑی مشکل ہے اگر میں مخالفت کروں. یہ کتنے لوگ ہیں جو سوچنے والے ہیں کہ آج ہمیں کیا ہے شریعت پہ چلنا مشکل ہو رہا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس کے معاوضہ ضرور جنت میں دے گا. اگر ہم روگردانی کریں گے تو وہ آگ ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی نے 70 گنا زیادہ کر کے رکھا ہوا ہے، اس آگ سے پھر کیسے بچ سکیں گے. حضرت ابن عمر جا رہے تھے، راستے میں ایک لوہار، خاص کر زرہیں بنانے والا، وہ کیا ہے لوہے کے بڑے بڑے سلاخیں وہاں پہ رکھ رہا تھا اور آگ پہ تپا رہا تھا تاکہ وہ گرم ہو جائیں تو جیسے چاہے ویسے مولڈ کر لیں، جیسے چاہے اس کو سانچے میں ڈال دیں، کیونکہ لوہا جب گرم ہوتا ہے تو نرم ہوتا ہے. پھر اس کے بعد اس کو کیا ہے الگ الگ ہتھیار میں بنائے جاتے ہیں. تو وہ لوہار کیا کر رہا تھا کہ اس کو کیا اوزار بنانے کے لیے تپا رہا تھا، اور ابن عمر کا وہاں سے گزر ہوا تو بے ہوش ہو کے گر گئے. تقریباً لوگوں نے سمجھا کہ انتقال کر گئے، اور کئی طبیبوں میں دیکھا، ایک دن نہیں، 2 دن نہیں، 3 دن تک ہوش نہ آیا.
تین دن بعد ہوش آیا تو شاگردوں نے پوچھا، اے صحابی رسول، اچانک تمہیں کیا ہوا تھا کہ تم ایک لوہار پر سے گزرے اور وہاں آگ دیکھی اور بے ہوش ہو کے گر گئے؟ کہا کہ اصل میں مجھے جہنم کی آگ یاد آ گئی، میں دیکھ رہا تھا کہ اس چنگاری سے جو کہ لوہار بھڑکا رہا ہے، اس سے لوہا جیسی چیز بھی کیا گرم ہو کے پگھل رہا ہے، اور یہاں کی یہ آگ لوہے کو پگھلا رہی ہے، اور ہمارا حال یہ ہے کہ میں ایک لمحے کے لیے اس آگ میں ہاتھ نہیں رکھ سکتا، لیکن اللہ جو کہہ رہا ہے کہ اس سے تقریباً 70 مرتبہ زیادہ آگ، وہ بھڑکتی ہوئی آگ میں اگر کسی انسان کو اللہ ڈالے گا جو کہ لوہا نہیں ہے، وہ جسمانی اعتبار سے نرم ہے، لوہا اور زیادہ سخت ہے، یہاں کی آگ میں لوہا پگھل جاتا ہے، وہاں کی آگ میں اگر اللہ کسی کو اٹھا کے ڈالے گا تو اس کی کیا حالت ہوگی؟ اور اس کے ساتھ ساتھ ہی مجھے کیا ہے، اپنا آپ یاد آ گیا اور مجھے ہوش جاتا رہا۔ یہ اللہ سے ڈرنے والوں کا کیا ہے، ہمیشہ یہاں کے مصائب، یہاں کی چیزیں دیکھ کے انہیں آخرت یاد آتی تھی، لیکن ہمیں کیا ہے، بڑے بڑے گناہ کرتے ہوئے بھی آخرت یاد نہیں آتی۔ ہم کہتے ہیں کہ نہیں جی، ہم تو کیا جنت کے وارث ہیں، ہم تو پہلے ہی موحد ہیں، کچھ بھی ہو جنت ہی جانا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر جائیں گے بھی تو کیا ہے بھائی، کچھ دن کے لیے جائیں گے نا، پھر تو آ جائیں گے۔ یہی عقیدہ تھا جو یہودیوں کو بگاڑا، لن تمسن النار الا ایاما معدودہ، ہمیں آگ نہیں چھوئے گی اگر ولو بالفرض بہت بھی ہم برائیاں کر لیں، ہم تو موسیٰ کی امت ہے، بہت برائیاں کر لیں تو اللہ نے کچھ دیر ڈال دے گا، 7-8 دن کے لیے ہم سیر و تفریح کر کے آئیں، لن تمسن النار، آگ نہیں چھوئے گی ہمیں، الا ایاما معدودہ، چند دن کے لیے۔ اللہ پوچھتا ہے قل اتخذتم عند اللہ عہدا، کیا تم نے اللہ سے کوئی مضبوط عہد لے رکھا ہے، اگریمنٹ کیا ہوا ہے کہ اللہ نے کہہ دیا کہ تم ہی کیا قوم موسیٰ کو ہم جہنم میں نہیں ڈالیں گے؟ ولن یخلف اللہ عہدہ ام تقولون علی اللہ ما لا تعلمون، اس کی خلاف ورزی اللہ نہیں کرے گا، کہ تم بدبخت اللہ پر جھوٹ باندھتے ہو، تمہیں جو علم ہی نہیں ہے وہ باتیں کرتے۔ یہی حالت آج ہمارے اکثروں کی ہے کہ ہمیں کچھ نہیں ہوگا بھائی، ہم تو کیا ہیں، توحید ہمارے یہاں تو یہ بات بالکل صحیح ہے کہ ایک نہ ایک دن ضرور جنت میں جائے گا، لیکن کیا ایک لمحے کے لیے بھی کوئی جا سکتا ہے جہنم؟ ایک لمحے کے ہزارویں حصے کے لیے بھی کوئی جا سکتا ہے جہنم؟ برداشت کر سکتا ہے وہ؟ قل نار جہنم اشد حرا، آپ کہہ دیجئے کہ جہنم کی آگ بہت بلند ہے، بہت بڑی ہے، معلوم ہے؟ تو یاد رکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ، لو کانوا یفقہون، اصل مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے سمجھائی نہیں ہے دنیا اور آخرت، انہوں نے کیا سمجھ لیا ہے کہ دنیا کی طرح ہی معاملات ہوں گے، یہاں بہت زیادہ کوئی مشکل پڑ گئی تو کیا ہوتا ہے جی، مر جاتا ہے بندہ، پھر مشکلیں پاک، کچھ بھی ہو جائے آخری دی اینڈ کیا ہے جی، مسئلہ ختم، موت ہو گئی، لیکن کیا آخرت ایسی ہے؟ سوچو، اگر ولو بالفرض، ولو بالفرض نعوذ باللہ، اللہ تعالیٰ کیا ہے، اللہم اجرنی من النار، اللہم انی اعوذ بکا من النار، اللہم انی نعوذ بکا من النار، پناہ مانگتے ہوئے بھی اگر ولو بالفرض خاتمہ صحیح نہ ہوا اور جہنم میں کیا ہے جانے کا سبب بن گیا، لا تبقی ولا تذر، نہ جہنم نہ تمہیں چھوڑے گی نہ باقی رکھے گی، لا یموت فیہا ولا یحییٰ، نہ مرو گے نہ جیو گے، اینڈ ہی نہیں ہے، عذاب در عذاب، عذاب در عذاب، عذاب در عذاب، موت تو آنی نہیں ہے، لا تدعو اليوم ثبورا واحدا وادعو ثبورا کثیرا، تم آج ایک موت کو نہیں ہزاروں موتوں کو پکارو، موت تمہیں آنے والی نہیں ہے، تمہیں زندہ رہ کے سہنا ہے، کلما نضجت جلودہم بدلناہم جلودا غیرہا لیذوقوا العذاب، جب جہنم تمہارے کھال کو جلا کے راکھ کر دے گی، پگھلا دے گی اور تمہاری کھال نکل جائے گی، تو اللہ کہتا ہے ہم دوبارہ کھال تمہیں دے دیں گے، دوبارہ چمڑی دے دیں گے، تاکہ تم عذاب کا مزہ چکھو، عذاب تو کم نہیں ہوگا، فذوقوا فلن نزیدکم الا عذابا، ہر دن نت نئے عذابات آگے بڑھتے جائیں گے، کم ہونے کی تو کوئی باری نہیں، ہاں بڑھوتری بڑھوتری بڑھوتری، ہر دن جہنمی ایک نیا عذاب دیکھے گا۔
تو نہ ختم ہونے والی زندگی ہے اور یہ ختم ہونے والی زندگی ہے. یہاں تمہیں کیسی بھی پریشانی آ جائے ایک نہ ایک دن ختم, اور وہاں کوئی ایک پریشانی آ جائے تو اس کا انتہا کوئی نہیں, اور وہ پریشانی آج ایک تو کل دوسری, کل دوسری تو تیسری, ایک کے بعد دیگرے بڑھتے جائیں گے, کم تو نہیں ہوں گے. اس لیے ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ قرآن میں سب سے سخت ترین آیت اگر کوئی ہے تو یہ سورہ نبا کی آیت ہے کہ فذوقوا فلن نزیدکم الا عذابا, کہ ہم ان کے عذاب ہر روز بڑھاتے چلے جائیں گے, عذاب کم نہیں ہوگا, نتنے عذابات, درد کم ہونے نہیں دیں گے. درد کم ہو رہا ہے, عذاب سہتے سہتے ہی کم ہو گیا, اللہ کہتا ہے کہ ہم بڑھانے کے لیے دوسری جلد دے دیں گے تاکہ عذاب برابر سہے ہو. ہاں جل گیا تو درد کم ہوگا, ہم اسے جلانے نہیں دیں گے. تو آخرت ایک ایسی لامنتہائی لائف ہے, زندگی ہے, جس کے لیے تم اس زندگی میں کچھ بھی کھو دو پھر بھی تم کامیاب ہو. لیکن بدبخت ترین وہ لوگ ہیں جو آخرت کے مقابلے میں دنیا کو حاصل کرنے کے لیے آخرت بگاڑ لیتے ہیں, ان سے بڑا بدبخت کوئی نہیں ہے. لیکن سمجھتے یہ ہیں کہ ہم زیادہ سمجھ والے ہیں, تو اللہ کہتا ہے یہ اصل میں دیوانے پاگل ہیں جو نہیں سمجھتے ہیں. لو کانو یفقہون, کاش کے سمجھ جاتے کہ اللہ کے رسول کی خلاف ورزی کر کے جہاد کو نہ نکل کے دراصل انہوں نے جہنم کی آگ کو اپنے اوپر جو حلال کر لیا ہے, یہ اگر یہ سمجھ لیتے کہ دنیا کی آگ, دنیا کی گرمی اس آگ کے مقابلے میں کچھ نہیں ہے تو کبھی یہ کام نہ کرتے. فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. یہ لوگ تو آج ہنس رہے ہیں لیکن اصل میں تو ان کو رونا چاہیے. جو کچھ انہوں نے کرتوت کیے ہیں, جو کچھ کمایا ہے آخرت کے لیے, وہاں تو لمبی زندگی رونا پڑے گا. حالانکہ کیا ہے, یہ امر کا صیغہ ہے. فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا, لیکن یہ اصل میں خبر ہے, امر کے مقابلے میں خبر ہے, امر کا صیغہ استعمال کیا ہے لیکن یہ خبر, یہ انداز ہے. تو فرمایا کہ فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا, اس پوری زندگی میں بھی یہ ہنستے ہنستے گزار لیں لیکن قیامت کی زندگی کے مقابلے میں یہ بہت کم ہنسنا ہے ان کا. قیامت کی زندگی میں جو بہت رونا پڑے گا ان کو, جزاءً بما کانوا یکسبون, اس وجہ سے کہ انہوں نے کمایا ہی جہنم کے لیے ہے. وہاں جو رونا پڑے گا وہ بہت لمبا رونا پڑے گا, روتے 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 تمہارے آنکھوں کے آنسو سوکھ جائیں گے اور خون نکلنا شروع ہوگا اور تب بھی روئے گا بندہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اگر سمندری, اگر جہنمی اتنا روئیں اتنا روئیں اور جہنم کی وہ آگ جو کہ اللہ تبارک و تعالی نے بھڑکایا ہوا ہے اس میں بھی رونا شروع کر دیں تو اتنا پانی جمع ہو سکتا ہے کہ سمندر جس طرح ہے کشتیاں چلائی جا سکتی ہیں, ویسے ان کے آنسو سے کشتیاں چلائی جا سکتی ہیں. اتنے آنسو یہ جمع کریں گے رو رو کے, لیکن اللہ تبارک و تعالی قبول نہیں کرے گا. اور یہاں کہتا ہے کہ تم ایک آنسو دو مجھے, ایک آنسو اللہ کے ڈر خوف سے ایک آنسو نکل آئے تو میں تمہاری آگ کو جہنم پہ حرام کر دیتا ہوں. تمہاری آگ, جہنم کی آگ تمہاری آنکھ کو نہیں جلائے گی, مطلب یہ ہے کہ تمہارے پورے جسم کو نہیں جلائے گی. ایک آنسو یہاں دو اللہ کے ڈر سے. کبھی کبھی تنہائی میں بیٹھ کے اپنے گناہوں کو سوچو اور تمہاری آنکھوں سے آنسو نکل آئیں, وہ ایک آنسو اللہ کے نزدیک اتنا قیمتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جہنم کی آگ کو تمہارے اوپر حرام کرتا ہے. لیکن اگر اس زندگی کو چھوڑ کے اس زندگی میں تم رو گے رو گے رو گے یہاں تک کہ اتنا پانی نکلے کہ کشتی چلا سکیں, تبھی اللہ معاف نہیں کرے گا, یہاں تک کہ تمہارے آنسو بند ہو کے خون نکلنا شروع ہوگا اور اللہ تبارک و تعالی تبھی بھی معاف نہیں کرے گا. تو اسی وجہ سے کہتا ہے کہ فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا, یہ لوگ یہاں ہنسنے کے لیے, یہاں آرام سے رہنے کے لیے سمجھتے ہیں کہ اللہ کے رسول کی نافرمانی اور جہاد سے روگردانی ہم نے اچھا کیا, تو اللہ کہتا ہے کہ لو جی قلیل مدت کے لیے تم ہنس لو, تھوڑی سی مدت کے لیے تم ہنس لو, لیکن یاد رکھو بہت بڑی مدت تمہیں رونا پڑے گا. وہ مدت ہے آخرت کی, جہاں پر تمہیں رونا ہی رونا رہے گا. یہاں تو رونے والا کبھی کبھی ہنس بھی لیتا ہے, اور یہاں اگر پوری زندگی بھی رو لے تو یاد رکھو ایک نہ ایک دن اس کا خاتمہ ہو جائے گا.
موت آ جائے گی, رونا بند ہو جائے گا, لیکن وہاں کا رونا کبھی بند نہیں ہوگا, وہ چلتا رہے گا چلتا رہے گا. اسی لیے یہاں کا رونا قبول کر لو وہاں رونا نہیں پڑے گا, اور یہاں کا ہنسنا قبول کر لو تو وہاں رونا پڑے گا. تو بعض لوگ کیا ہیں, بڑی مزاقیہ ٹائپ کے ہوتے ہیں, پوری زندگی ہنستے ہیں, جھوٹ بول کے طنز کر کے لوگوں کو تکلیف دے کے کہتے ہیں کہ میرا مزاج ایسا ہے. سمجھ لیں, یاد رکھو, زیادہ ہنسنا کیا ہے, دل کو مردہ کر دیتا ہے. زیادہ ہنسنا کیا ہے, دل کو مردہ کر دیتا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ ہنسنے سے منع کیے تھے. زیادہ ہنسنا اچھی بات نہیں ہے, اور جو زیادہ یہاں ہنستا ہے کل اس کو رونا نہ پڑے. اس واسطے ہنسنا نہیں ہے, رونا اختیار کرو, کیونکہ ہر نبی نے رویا ہے, ہر نبی نے رویا ہے. پہلے نبی بھی روئے, آخری نبی بھی روئے, اولو العزم بھی روئے, غیر اولو العزم بھی روئے, ہر نبی رویا, اور اتنا رویا اتنا رویا کہ ایک ایک نبی کے احوال پڑھتے ہوئے اگر آپ کے پاس تھوڑا سا ایمان بھی ہے تو خود بھی رونے لگ جائیں. تو زندگی میں رونا بہادروں کا کام ہے, اہل تقویٰ کا کام ہے, اللہ والوں کا کام ہے, تاکہ اس زندگی میں رونا نہ پڑے. لیکن اس زندگی میں ہنسنا یہ شیطانوں کا کام ہے, اور ہنستے ہنستے کہیں ورا ورا نہ پڑے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ تم اگر ہنسنا چاہتے ہو, آرام چاہتے ہو, کر لو کچھ مدت, لیکن اس کے بعد ایک بہت بڑی مدت وہ ہے, بلکہ لامنتہائی مدت ہے, جس میں تمہیں رونا ہی رونا ہوگا. وہ رونا قبول کرتے ہو, یہ یہاں کی کم مدت کے اندر تم تکالیف برداشت کر لیتے ہو. سوچو, جزاء بما کانوا یکسبون, یہ بدلہ ہے جو کچھ تم کماتے تھے. تو یہ زندگی کمائی ہے, یہ کھیل تماشا نہیں ہے, یہ پوری زندگی تمہاری کمائی ہے. تم جیسے کماتے ہو ویسے ہی وہاں اس کا معاوضہ ملے گا. اچھی کمائی کی تو اچھا معاوضہ ملے گا, بری کمائی کی تو برا معاوضہ ملے گا. تو یاد رکھو, یہ پورا ایک کمائی کا دور ہے تمہاری, ایک ایک زندگی کے اندر, ایک ایک منٹ, ایک ایک دن جو گزر رہا ہے وہ کمائی کا دن ہے. کما لو, کیا کماؤ, آخرت کما لو. کیا گنواؤ, دنیا گنوا دو, دنیا گنوا کے آخرت کما لو. یہ خوش قسمت ترین انسان ہے. اس کے برعکس, آخرت گنوا کے دنیا کما لو تو یہ بد قسمت ترین انسان ہے, اور اس کا زمانہ اسے کوئی نفع نہیں دے گا, اور ایک دن وہاں اسے پہنچا دیا جائے گا جہاں پر بدترین زندگی کا اس کو آغاز ہوگا, پھر کبھی ختم نہ ہوگی, چلتے ہی رہے گی, چلتے ہی رہے گی, چلتے ہی رہے گی. پھر فرمایا, فَإِن رَجَعَكَ اللَّهُ إِلَىٰ طَائِفَةٍ مِّنْهُمْ فَاسْتَأْذَنُوكَ لِلْخُرُوجِ فَقُل لَّن تَخْرُجُوا مَعِيَ أَبَدًا وَلَن تُقَاتِلُوا مَعِيَ عَدُوًّا إِنَّكُمْ رَضِيتُم بِالْقُعُودِ أَوَّلَ مَرَّةٍ فَاقْعُدُوا مَعَ الْخَالِفِينَ وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ إِنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَمَاتُوا وَهُمْ كَافِرُونَ وَلَا تُعْجِبُكَ أَمْوَالُهُمْ وَأَوْلَادُهُمْ إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ أَن يُعَذِّبَهُمْ بِهَا فِي الدُّنْيَا وَتَزْهَقَ أَنفُسُهُمْ وَهُمْ كَافِرُونَ. یہ تین آیتیں بڑے سخت ہیں منافقین کے سلسلے میں. جب ان کی نفاق اور ان کا پیچھے رہ جانا اور پیچھے رہ کر خوشیاں منانا, اللہ تبارک و تعالی نے وضاحت کے ساتھ اللہ کے رسول کو بتلا دیا کہ اے رسول, ان پر رحم کرنا چھوڑ دو. اب فرما رہا ہے اگر یہ رجوع بھی ہو جائیں, دیکھیں کتنا سخت رویہ ہے. فَإِن رَجَعَكَ اللَّهُ إِلَىٰ طَائِفَةٍ مِّنْ, فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اگر ہم واپس آپ کو لوٹائیں تو معلوم ہو گیا کہ یہ آیت ٹھیک تبوک کے اس مقام پہ اتری تھی جہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ٹھہرے ہوئے تھے, جو جانے کا سفر تھا تقریباً 15 دن کا, پھر وہاں پر 15 دن تقریباً رہے, اور آنے کا سفر بھی کیا 15 دن کا تھا, 1.5 مہینے کا کم از کم پورا سفر تھا, اور اوپر کی جو آیات تھی وہ ہو سکتا ہے کہ سفر کے دوران اتری یا نکلنے سے پہلے اتری, یا آ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تبوک کی جب تیاری کی تھی اس وقت اتری. لیکن یہ آیت جو خاص کر بتا رہی ہے کہ جہاں اتری تھی وہ تبوک کا مقام تھا جہاں پر یہ آیت اتری, اور فرمایا جا رہا ہے کہ فَإِن رَجَعَكَ اللَّهُ إِلَىٰ طَائِفَةٍ, اگر اللہ لوٹا دے آپ کو پھر مدینہ, اور مدینے میں آپ ان منافقین پر سے گزریں جنہوں نے پیچھے بیٹھ رہنے کو پسند کیا, رسول کی مخالفت کو پسند کیا. اللہ اور اس کے رسول کے لیے اٹھنا اور اللہ اور اس کے رسول کے لیے جہاد کرنا انہوں نے کراہت کی,
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت آئیں گے جب ان کا نفاق کھل چکا ہوگا. ہاں آ کے کیا کہیں گے؟ فاستأذنوک للخروج. کہیں گے اللہ کے رسول اب اجازت دیجئے ہم آپ کے ساتھ جہاد کرتے ہیں، اب ہم نکلتے ہیں. معلوم ہو گیا نا، اب تو بتلانے کے لیے تو کم از کم نکلنا، اب بھی مخلص نہیں ہے بدبخت. ایسے بہت سے لوگ پائیں گے کہ جب ان کا نفاق ظاہر ہو جاتا ہے، ان کا عیب ظاہر ہو جاتا ہے، اب بات رکھنے کے لیے کہتے ہیں کہ چلو جی میں بھی ساتھ دیتا ہوں. اللہ نے کہا کہ ایسا ہی یہ منافقین بھی کریں گے آپ کے ساتھ جب آپ مدینہ واپس پلٹیں گے، اور اللہ آپ کو بتا دے گا یہ فلاں منافق وہ ہے جو کہ بیٹھ رہنے میں خوشی محسوس کیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جانا اسے گوارا نہیں تھا، اب دوسرے کسی معرکے میں آپ نکلیں گے، جنگ میں آپ نکلیں گے، تو یہ آ کے کہیں گے استأذنوک للخروج فقل لن تخرجوا معی ابدا ولن تقاتلوا معی عدوا. کہ اللہ کے رسول اب اجازت دے دیجئے ہم آپ کے ساتھ خروج کرتے ہیں، نکلتے ہیں، ہم جہاد کو نکلتے ہیں. تو اللہ نے کہا کہ آپ کہہ دینا صاف صاف ان کے منہ پہ اب ضرورت نہیں ہے تمہارے ساتھ آنے کی. فقل لن تخرجوا معی ابدا ولن تقاتلوا معی عدوا، نہ اب میرے ساتھ نکلنے کی کوئی ضرورت ہے، نہ میرے ساتھ مل کر دشمنوں سے لڑنے کی کوئی ضرورت ہے، اب نہیں ہے تمہارے لیے اجازت، تمہارا نفاق کھل کے سامنے آ گیا ہے. ہاں اب معلوم ہو گیا ہے انکم رضیتم بالقعود اول مرۃ فقعدوا مع الخالفین. کیوں ہوا ایسا؟ تم بیٹھ رہنے میں پہلے سے ہی راضی تھے، پہلی مرتبہ جب نہیں نکلے تبھی معلوم ہو گیا مسئلہ کہ تم نکلنے والے نہیں ہو. اب بیٹھ رہنے والوں کے ساتھ تم بھی بیٹھ رہو، اللہ تبارک و تعالی اب تمہارا کوئی عمل قبول نہیں کرتا. نفاق ایک ایسی چیز ہے مسلمانوں، اس کو توبہ بہت کم نصیب ہوتی ہے. گناہ ایک ایسی چیز ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی توبے کی توفیق دے دیتا ہے، لیکن نفاق ایک ایسی چیز ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی توبے کی توفیق نہیں دیتا، یہاں تک کہ وہ نفاق ہی پہ مر جاتا، نفاق ہی پہ مر جاتا. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے صاف کہہ دیا اپنے رسول کو کہ اگر یہ بدبخت آ کے کہیں کہ ہم نکلنا آپ چاہتے ہیں، آپ کا ساتھ دینا چاہتے ہیں، آپ صاف کہہ دیجئے کہ نہیں ہے اب تمہارے لیے کوئی چانس، اللہ تمہیں دھتکار دیا، اب تمہاری توبہ قبول نہیں، اللہ کے رسول تمہارا ساتھ لے کے نہیں چلیں گے. اور جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں ساتھ نہیں لیے تو کیا ابو بکر ساتھ لیں گے؟ کیا عمر ساتھ لیں گے؟ کیا عثمان ساتھ لیں گے بعد میں زندگی میں؟ وہ تو مردود ٹھہرا، پھر اس کے بعد کوئی ساتھ لینے والا نہیں ہے تمہیں، کوئی مسلمانوں کی لسٹ میں تمہیں شامل کرنے والا نہیں ہے. تو صاف کہہ دیا کہ فَإِن رَجَعَكَ اللَّهُ إِلَىٰ طَائِفَةٍ مِّنْهُمْ فَاسْتَأْذَنُوكَ لِلْخُرُوجِ فَقُل لَّن تَخْرُجُوا مَعِي عَبَدًا وَلَن تُقَاتِلُوا مَعِي عَدُوًّا إِنَّكُمْ رَضِيتُم بِالْقُعُودِ أَوَّلَ مَرَّةٍ فَاقْعُدُوا مَعَ الْخَالِفِينَ وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان میں سے کوئی مرتا ہے تو آپ اس کی نماز جنازہ بھی نہ پڑھائیے. ولا تقم علی قبری، اور اس کے قبر پہ کھڑے بھی نہ ہوئیے. کیوں؟ انہم کفروا باللہ ورسولہ، انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کیا. وما تو وہم فاسقون، اور مرے بھی ایسے وقت میں جبکہ فاسق تھے. ولا تعجبک اموالہم واولادہم، دیکھو ان کے مال و اولاد، ان کی مال و دولت دیکھ کر آپ تعجب میں نہ پڑنا، ہاں پھسل نہ جانا. یہ اللہ کے رسول کو حکم ہے، نعوذ باللہ اللہ کے رسول مائل ہوں گے، یہ دراصل اللہ کے رسول کے خطاب میں ہمیں حکم ہے، کافروں اور مشرکوں اور ملحدوں کے مال و زر کو دیکھ کر، مال و اولاد کو دیکھ کر، دنیا کو دیکھ کر تم تعجب میں نہ پڑنا. بھائی میں اللہ کا اپنا فرما بردار، مجھے اللہ یہ دولت نہیں دیا، ان کو دے دیا، شاید اللہ ان سے راضی ہے. یہ غلط فہمی میں نہ رہنا، ان کی طرف دیکھنا بھی نہیں، اللہ نے یہ کیوں دیا انہیں، کیوں دیا؟ انما یرید اللہ، اللہ یہ چاہتا ہے، یعذبہم بها فی الدنیا وتزہق انفسہم، اس دنیا کے دینے کے ذریعے سے ان کو عذاب دے. یہ دنیا ان کو کیوں دیا؟ رضامندی کے لیے نہیں دیا، یہ دنیا اس کو اس وجہ سے ان کو دیا تاکہ اس کے ذریعے سے انہیں عذاب دے. منافقین کو، کافر کو، ملحد کو دنیا ملتی ہے تو مطلب کیا ہے؟ اللہ اس کے ذریعے انہیں عذاب دیتا ہے. کیوں؟ مستی کریں گے،
جتنی مستی کریں گے اتنی جہنم میں عذاب ان کا بلند ہوگا۔ دنیا مخالفت پر، گناہوں پر دنیا ملنا یہ اللہ کی خوشنودی کی علامت نہیں ہے، یہ اللہ تبارک و تعالی کی ناراضگی کی علامت ہے۔ ڈر جاؤ۔ بہت سے لوگ آج بھی سمجھتے میں اتنا گناہ کر رہا ہوں لیکن اللہ پھر بھی کیا بزنس میں ہو دے رہا ہے۔ بھائی حرام کاری شروع کیا بزنس میں، ہاں حرام کاری فحش کاری شروع کیا، اب کیا ہے؟ جس کے پاس ایک جوڑا نہیں تھا اب 10 جوڑے ہیں، جس کے پاس ایک گاڑی نہیں تھی 10 گاڑیاں ہیں، جس کے پاس ایک زمین نہیں تھی 10 گھر ہیں، اور سمجھتا ہے دیکھو جی میں غلط کاری شروع کیا اللہ نے ایسے نواز دیا مجھے۔ نوازا نوازا نہیں، تیرے عذاب کو بلند کر دیا، تجھے اور عذاب دینا چاہتا ہے۔ جس عذاب کا تو مستحق پہلے تھا اس سے زیادہ تجھے عذاب اللہ دینا چاہتا ہے، تو اللہ دنیا کھول دیتا ہے۔ ہاں اس واسطے ہم نے دنیا ان کو دیا۔ یہاں دیکھیے اللہ تعالیٰ ڈیفینیشن دے رہا ہے کیوں میں دے رہا ہوں ان کو، انما یرید اللہ لیعذبہم بها فی الدنیا، اس واسطے کہ اس دنیا کے ذریعے سے انہیں عذاب دے، وتزہق انفسہم وہم کافرون، اور اس طرح ان کی جان نکالے کہ ایمان والے نہ رہیں کافر رہیں، ایسے موقع پہ ان کا جان نکال دے۔ بری موت، اچھے رہیں گے تو نا توبہ کی توفیق نصیب ہوگی۔ اللہ کہتا ہے ہم دنیا ان کو اس وجہ سے دیتے چلے جاتے ہیں، یہ مست ہو کے بالکل اللہ سے غافل ہو جاتے ہیں، اور جب غافل ہو کے بالکل کفر کی حالت میں ہوتے ہیں تو ایسے وقت میں میں ان کا جان نکالتا ہوں، اب کوئی چانس نہیں بچنے کا۔ اب مرے تو کافر مرے، آپ نہیں دیکھتے گناہوں میں کوئی اتنا ملوث ہوا شراب پی کے تھا مر گیا، موت نہیں ہوتی، اللہ نے چاہا ہی نہیں اس کو پاک کرے، حالت گناہ میں پکڑ لیا۔ میرے بچپن میں 3 لوگ کیا ہیں شراب پی کے مسلمان مرے تھے میرے ایریے میں، مجھے اب تک یاد ہے وہ میت تھے، میرے بچپن کا واقعہ ہے۔ وہاں پر میسا پیٹ مارکیٹ میں ایک شراب کا دکان تھا، اب تو کیا ہے وہ ترکاری کا دکان بن گیا ہے، لیکن اس وقت کیا ہے شراب کا دکان تھا، اور بحالت شراب میں مرے اور مسلمان تھے، رات پی لی تھی صبح مر گئے۔ اس واقعے کا اثر آج تک ہے میرے، اللہ نے کیسی موت دے دی، پھر کوئی چانس ہی نہیں ہے، حرام موت مرا، حرام حالت میں مرا، تو اللہ تبارک و تعالی ایسا کھینچ لے گناہوں میں، کوئی عادی ہے گناہوں کا چھٹتا نہیں ہے، بار بار پھر کرتا ہے، بار بار کرتا ہے، بار بار کرتا ہے، تو یہ بار بار کرنا بار بار کرنا اللہ کو غصہ دلاتا ہے، یہاں تک کہ وہ حالت گناہ میں اللہ جان نکال لیتا ہے اس کی۔ زنا کرتے ہوئے مر جاتا ہے، زنا کرتے ہوئے حالت زنا میں، ایسی میتیں اٹھی ہیں بہت سی حالت زنا میں مر گیا، ہاں شراب پی کے مر گیا۔ حالت گناہ میں جب اللہ لیتا ہے تو یاد رکھو پھر اس کا بچنا مشکل ہے، بہت بڑی چیز۔ یہ منافقت کے لیے اللہ نے یہی کہا کہ وَتَزْحَقَ أَنفُسُهُمْ وَهُمْ كَافِرُونَ، ہم جان اس وقت اس کی نکالتے ہیں جب وہ حالت کفر میں ہوتے ہیں، چانس ہی نہیں پھر اس کے بعد ان کو توبہ ہو، حالت گناہ سے بھی بڑھ کر حالت کفر ہے، یاد رکھ لیجیے۔ گناہ تو پھر بھی حالت گناہ میں مرنے والے کو بھی تو ایک چانس ہے کہ اللہ کیا ہے معاف کر دے، گناہ ہی تو ہوا ہے، لیکن حالت کفر میں کوئی مر جائے تو پھر کوئی چانس نہیں، شرک کرتا ہوا مر جائے، ہاں اللہ کے اوپر سے ایمان ہی چلا گیا مر جائے، اچھا ایمان والا تھا، نوجوانی میں بڑی نمازیں پڑھتا تھا، پتہ نہیں کالج گیا اسکول گیا یا فرنٹ سرکل بدلا۔ میں ابھی آسام گیا تھا 2 ہفتے پہلے، میں آسام میں تھا تو ایک ماں روتی ہوئی آئی میرے پاس، دونوں ڈاکٹر ہیں، ایک شوہر ڈاکٹر ہے اور یہ بھی پڑھی لکھی ہے بہت، اور بچی کو بھی پڑھایا، بچے کو بھی اچھا پڑھایا، رو کے کہنے لگی کہ دونوں بچے کیا ہے کالج کی لائف تک بھی میرے ساتھ نمازیں پڑھتے تھے روزہ رکھتے تھے، آج حالت یہ ہے کہ ایک نے تو بچی نے تو ایک ہندو کو پکڑ لیا ہے اور مسجد ہے کہ اسی سے شادی کروں گی، اور بیٹا کہتا ہے کہ یہ ایمان یہ قرآن یہ سنت یہ رسول یہ سب باتیں میرے سامنے مت کرو، یہ سب کچھ نہیں ہے، زندگی گزارنا ہے تو کیا ہے سائنسدانوں کی باتیں سنو اور زندگی گزارو۔
اب وہ کہہ رہی ہے کہ مولوی صاحب کیا کریں, اس بچے کو پھر دوبارہ کیا ہے, اسلام پر سے ایمان ہی اٹھ گیا ہے اس کا. کہتا ہے کہ یہ سب بیکار باتیں, زندگی آزادانہ گزارو, سائنسدان جیسے کہتے ہیں ویسے کھاؤ پیو, صحت مند رہو گے, انجوائے کرو. یہ پرانے زمانے کی باتیں ہیں جو آپ لوگ لے کے بیٹھ گئے, بالکل کافرانہ باتیں. اور اللہ کھینچ لے اسی میں روح, کفر پہ مرتا ہے بندہ. ایسے کتنے لوگ ہوتے ہیں بحالت کفر زبان سے نکالتے ہیں, حالانکہ نماز ہوتا ہے, روزہ ہوتا ہے, ان کے ساتھ عبادتیں ہوتی ہیں, لیکن مرتے وقت کفر بک جاتا ہے اور اللہ اسی وقت نکال لیتا ہے, اسی وقت نکال لیتا ہے. ہاں, کیسے کیسے واقعات اسلاف نے لکھے ہیں پتہ ہے, جو زندگی میں پوری طرح اللہ تبارک و تعالی غافل رہے, آخری موت بھی اچھی نہیں ہوتی. کہتے ہیں کہ ایک عطر فروش تھا اور مرنے کے وقت لوگ کہہ رہے تھے کہ جیسا کہ حدیث میں لقینو موتاکم لا الہ الا اللہ, کہ جب وہ موتا ہے نزا کے حالت میں ہو تو لا الہ الا اللہ پڑھنا شروع کر دو, تلقین کرو, تاکہ وہ بھی لا الہ الا اللہ پڑھ جائے. سن کے مرنے والے کے پاس لا الہ الا اللہ پڑھنا سنت ہے. تو لوگ کہنے لگے کہ لا الہ الا اللہ آخری وقت لگ رہا ہے, او بلا کہ فلاں عطر کی شیشی اتنے درہم ہے, فلاں عطر کی شیشی اتنے درہم ہے, فلاں عطر کی شیشی اتنے درہم. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ لو لا الہ الا اللہ بولو, نہیں بولا اسی پہ مر گیا. اسلاف لکھتے ہیں کہ کیونکہ پوری زندگی وہ صرف بزنس میں رہا کہ یہ عطر کی شیشی اتنی ہے, یہ عطر کی شیشی اتنی ہے, یہ عطر کی شیشی, یہی تو بولتا رہا, ذکر کہاں کیا اس نے, اللہ کو اتنا یاد کہاں کیا. ہماری زندگیاں بھی دیکھ لو, جو لوگ جس میں ہوتے ہیں وہی بکتے ہیں, رات دن وہی خواب ہوتے ہیں. اب مرتے وقت ذکر اللہ تبارک و تعالی کلمہ یاد آ جائے, کیسے یاد آتا, نہیں یاد آئے گا. تو فرمایا کہ منافقین کی سب سے بڑی علامت یہی ہے کہ ہم اسے کفر پہ مارتے ہیں. یہ تو عموم ہوا, لیکن خصوص جس کی وجہ سے ہے, ولا تصلی علی احد منھم مات ابدا ولا تقم علی قبری, یہ دراصل خصوص ہے. بخاری و مسلم کی روایت کے اندر موجود ہے کہ یہ عبداللہ ابن ابی ابن سلول کے بارے میں اتری تھی. وہی عبداللہ ابن ابی جو منافقین کا سردار تھا, پوری زندگی جد و جہد کی اسلام کے خلاف, لیکن ان کے بیٹے جو تھے ان کا نام بھی عبداللہ تھا. عجیب بات ہے نا, آج ہمارے ہاں بڑا عجیب لگتا ہے باپ کا نام بیٹے کو رکھ دے. اگر ہم رکھیں گے تو پاگل بولیں گے لوگ کہ جی ابا کا نام بھی عبداللہ, بیٹے کا نام بھی عبداللہ, کہہ کے اٹھاؤ بابا کا نام رکھ ڈالے. حالانکہ عرب میں بالکل معمول تھا, رکھتے تھے باپ کا نام, دادا کا نام اٹھا کے رکھتے تھے, کوئی غلط بات نہیں ہے. تو یہ بھی عبداللہ تھے, باپ بھی عبداللہ تھا, لیکن یہ عبداللہ صحیح صحابی تھے, وہ عبداللہ جو تھا منافق تھا, سردار تھا, مر گیا. اب یہ عبداللہ جو صحابی تھے وہ روتے ہوئے آئے, کہا کہ اللہ کے رسول, میرے باپ کی تمنا تھی کہ آپ کا کرتا کفن میں دیا جائے, آپ اپنا کرتا دے دے جس کو آپ پہنتے تھے. تو اللہ کے رسول کی شفقت دیکھیے, ایسے منافق کے لیے بھی جب صحابی آئے ان کا دل رکھنے کے لیے اپنا کرتا اتار کے دے دیے, جاؤ کفن پہنا, تاکہ اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے ہی کم از کم اسے عذاب کم کر دے. اب کفن پہنا دیا گیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کرتا کفن میں, منافق کے لیے کچھ نہیں کم ہوتا, کرتا بھی مل جائے. نفاق اتنی بڑی چیز ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر مل گئی اس کو, اور اسے کیا ہے, نماز جنازہ تیار ہوا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ ساتھ میں تھے. بیٹے نے کہا اللہ کے رسول آپ پڑھا دیں تاکہ بخش دے اللہ تبارک و تعالی, اور اللہ کے رسول یہاں تک بھی تیار ہو گئے اور پڑھنے کے لیے آگے آ گئے. حضرت عمر کہتے ہیں کہ میری تو حالت کیا ہے, غصے سے عجیب حالت ہو رہی تھی کہ اللہ کے رسول کیسے مانتے تھے, یہ تو منافق تھا. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول, حضرت عمر صفوں سے نکلے باہر اور یوں سامنے آ کے کھڑے ہو گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے, جب نماز جنازہ پڑھا کر رہے تھے, اللہ کے رسول ابھی شروع نہیں کیے تھے, کھڑے ہوئے تھے, تو صفوں سے نکل کے آگے کھڑے ہو گئے. کہا کہ اللہ کے رسول معلوم نہیں یہ کون ہے, یہ عبداللہ ابن ابی ہے جو ہمیشہ خلاف کرتا رہا اور آپ کو اذیتیں دیتا رہا, آپ اس کی نماز جنازہ پڑھائیں گے؟ کہا کہ اللہ نے مجھے ابھی منع نہیں کیا ہے, اللہ نے کہا ہے کہ استغفر لہم او لا تستغفر لہم ان تستغفر لہم سبعین مرہ, تم ان کے لیے استغفار کرو خواہ نہ کرو, اور تم 70 مرتبہ استغفار کرو تو بھی ہم استغفار قبول نہیں کریں گے, لیکن نہ کرو نہیں بولا ابھی, ابھی اللہ نے منع نہیں کیا ہے مجھے. عمر چھوڑ دو, میں پڑھانے کے لیے تیار.
حضرت عمر نے کہا کہ اللہ کے رسول یہ منافق ہے. کہا کہ معلوم ہے, چھوڑ دو تم, ہٹو. اور اللہ کے رسول نے نماز جنازہ پڑھائی. روایتوں میں آتا ہے کہ جب پڑھا کے ختم کیا یہ آیت اتری, وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ. ان لوگوں کی نماز جنازہ ہرگز نہ پڑھائی ہے آپ, اور ان کے قبر پہ کھڑے نہ ہوئیے. اب بعض بدبخت کیا ہیں جو ہمیشہ کیا ہے, ان کو برا ہی لگتا ہے, شرک ہی نکالتے ہیں توحید میں سے بھی. وہ لوگ کہتے ہیں دیکھو جی یہ آیت اتر گئی, اس میں اللہ کے رسول سے فرمایا جا رہا ہے کہ منافقین کے قبر پہ نہ کھڑا ہو, تو مومنین کے قبر پہ تو ہم کھڑے ہوں گے نا جی, تو قبر پہ کھڑے ہونا ثابت ہو گیا قرآن سے. یہ بریلوی حضرات کے لیے کیا ہے, بہت بڑی کیا ہے, ان کے لیے مٹھائی مل گئی. جبے قبوں کے لیے, مالے دال کے بوندی بانٹنے کے لیے, اپنا پیٹ پالنے کے لیے آ دیکھو قبر پہ کھڑے. حالانکہ بات وہ نہیں ہے. یہاں جس چیز کے بارے میں کہا جا رہا ہے وہ وہی چیز ہے جو سنت سے ثابت ہے, جس کے ہم بھی قائل ہیں. دفنانے کے بعد کچھ دیر کھڑے ہونا انفرادی شکل میں اور اس کے لیے دعائے مغفرت کرنا, یہ بالکل ثابت ہے اور اللہ کے رسول کیا کرتے تھے. دفنانے کے فوری بعد یہ بالکل جائز چیز ہے. تو کہا کہ نہ ان کی نماز جنازہ پڑھانا, ولا تصلی ولا تقم علی قبری, نہ کھڑے ہو کے استغفار کرنا ان کے لیے, جو کہ مومنین کے لیے جائز ہے. اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دفنا دیے تو تھوڑی دیر رکو اور اس صاحب قبر کے لیے مغفرت کی دعا کرو. کیوں؟ اس وقت منکر نکیر آ کے ان سے سوالات شروع کر رہے ہوتے ہیں. سب سے زیادہ میت کے لیے وہ کٹن مرحلہ ہوتا ہے, اس واسطے تم وہاں کھڑے ہو کے کہو کہ اے اللہ اسے سوال کا جواب دینے کی طاقت دے. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت. کچھ دیر دعا کر کے پھر اس کے بعد وہاں سے نکلو. اجتماعی دعا اور فاتحہ بوندی نہیں ہے, انفرادی دعا وہاں کھڑا ہو کے کہہ کرنے کا سنت سے ثابت. یہی وہ بات ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں ذکر کر رہا ہے کہ ولا تصلی علی احد منھم مات ابدا ولا تقم علی قبری, اب اس کے بعد کبھی نہ کھڑے ہونا. تو معلوم ہوا ایک تو بعد میں روک دیا گیا, لیکن نفاق اتنی بلند بیماری ہے, اتنا بڑا گناہ ہے. نبی کی مغفرت اور نبی کا کرتا مل جائے اور کفن میں چادر مل جائے تب بھی اللہ معاف نہیں کرتا, اس سے بڑا بدبخت بھی ہوگا جس کے کفن کو نبی کی چادر مل جائے اور جس کے نماز جنازہ کو خود نبی پڑھائے اور اللہ کہے کہ میں قبول نہیں کرتا. یہ نفاق ہے جس کو ہم ہمارے دلوں کے اندر پتہ نہیں کتنے ٹن ہے اور ہم سمجھتے ہیں ہم تو پکے مسلمان ہیں جی, ہمیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا. نفاق کی سب علامتیں ہمارے اندر ہیں پھر بھی ہم فکر نہیں کرتے. اربع من کن فیہ کان منافقا خالصا, چار صفات تو ایسی ہیں جس کے اندر ہو پکا منافق ہے, خالص پیور 100%. اذا حدث كذب واذا عاهد غدر واذا اؤتمن خان واذا خاصم فجر, بات کرے تو جھوٹ بولے, منافق کی علامت. لڑائی جھگڑا ہو تو گالی دے. دیکھو کتنے جبے قبے داڑھی والے, ذرا ان سے کیا ہے معاملات کر کے دیکھو, ذرا ان سے انبن ہو گئی, ذرا ان سے لڑائی ہو گئی, ایسے ایسے الفاظ شریف نکالتا شیطان بھی دیکھنا کہاں سے نکالا ہی نہیں, بالکل اتنی گالیاں دینے پہ آمادہ ہو جاتا, اتنا غصہ ہائی پر, نہ ٹینشن. میں نے اچھوں اچھوں کو دیکھا ہے. بنگلور میں ایک مرتبہ مجھے جو بلا کے لے جا رہے تھے, میں بڑا شریف بندہ تھا, آواز میرے سے اوپر نہیں نکلتی, لیکن ایک معاملات میں کیا ہے ایک مرتبہ بات چیت ہوئی تو ایسے الفاظ نکالا میں حیران رہ گئے کہ یہی تو بول رہا ہے, اتنی گالی نکالتا, اللہ اکبر. ذرا سا غصہ آئے تو گالی دینا منافقت کی صفت ہے. وَإِذَا خَاصَمَ فَجَر, وَإِذَا تُمِينَ خَان, امانت رکھی جائے تو خیانت کرے, عام ہے. وعدہ کرے تو خلاف ورزی کرے, عام ہے. تو ہم سمجھتے ہیں نہیں جی ہم تو پکے مسلمان ہیں, ہمارے اندر نفاق کیسے چھو سکتا ہے, تو ڈرنا چاہیے. تو اسی لیے فرمایا کہ عبداللہ ابن ابی کے لیے خاص طور پر, لیکن عموم اس کی وجہ سے کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ وغیرہ کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد پھر کبھی کسی منافق کی نماز جنازہ نہیں پڑھائی.
اور صحابہ دیکھتے تھے کسی کا جنازہ آتا تو کیا اللہ کے رسول پڑھانے پہ راضی ہیں؟ جب اللہ کے رسول پڑھانے پہ راضی ہو جاتے تو پڑھ لیتے اور خوش بھی ہوتے، لیکن جب اللہ کے رسول کہہ دیتے کہ نہیں بھائی میں نہیں پڑھاتا تو سمجھ جاتے یہ منافق ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت عمر کہا کرتے ہیں اور ان کا طرز عمل صحابہ بیان کرتے ہیں کہ اس کے بعد جنازہ آتا تو عمر دیکھا کرتے تھے کہ اس جنازے میں حذیفہ شامل ہیں، حذیفہ شامل ہو تو نماز پڑھتے، اگر حذیفہ شامل نہ ہو تو عمر نماز نہ پڑھتے، کیونکہ ان کو معلوم تھا جتنے منافقین تھے ان سب کے نام حضرت حذیفہ کو اللہ کے رسول نے بتا دیا تھا کہ یہ منافق ہے اور تم کسی کو نہ بولو۔ تو حضرت عمر اپنے دور خلافت میں حذیفہ کو دیکھتے تھے، نماز جنازہ آتا تو یہ پڑھ رہے ہیں نہیں پڑھ رہے ہیں، اگر یہ نہیں پڑھتے تو حضرت عمر نہیں پڑھتے، یہ منافق ہے سمجھ جاتے۔ یہ کنٹینیویشن کیسا رہا دیکھو، کیونکہ اللہ کے رسول کو رکوایا گیا نہیں پڑھنا ہے آپ کو، ہاں کیونکہ یہ لوگ مرے ہیں کفر پہ، کفروا باللہ ورسولہ وما توہم کافروں۔ تو ان لوگوں کا مسئلہ ہی کیا ہے، یا تو ایک جگہ فاسقون کا ایک جگہ کافرون کا، یہ گنہگار مرے ہیں اور کافر مرے ہیں۔ وَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ أَنْ آمِنُوا بِاللَّهِ وَجَاهِدُوا مَعَ رَسُولِهِ اسْتَأْذَنَكَ أُولُو الطَّوْلِ مِنْهُمْ وَقَالُوا ذَرْنَا نَكُن مَعَ الْقَاعِدِينَ رَضُوا بِأَنْ يَكُونُوا مَعَ الْخَوَالِفِ وَطُبِعَ عَلَى قُلُوبِهِمْ فَهُمْ لَا يَفْقَهُونَ لَكِنِ الرَّسُولُ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ جَاهَدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنفُسِهِمْ وَأُولَئِكَ لَهُمُ الْخَيْرَاتُ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ أَعَدَّ اللَّهُ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ۔ کیونکہ وقت نہیں ہے، میں نے سرسری پورا ترجمہ کر دیتا ہوں بس، انشاءاللہ پھر موقع ملے، پتہ نہیں پھر کب موقع ملے، اس واسطے میں نے کہا ایک چارٹ کو مکمل کرنے کے لیے پڑھ دیا۔ تو اب ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی کہتا ہے کہ سب سے پہلی بات تو یہ، جب کوئی سورت اترتی ہے ان آمنوا باللہ وجاہدوا، اس سورت کے اندر کیا مضمون ہوتا ہے؟ ایمان لاؤ اور اللہ کے رسول کے ساتھ مل کے جہاد کرو۔ مع رسول استأذنک اولو الطول منہم، مالدار طبقہ بھی آ کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت مانگنا شروع کر دیتا ہے کہ اللہ کے رسول ہمیں ایکسکیوز دے دیجئے، ہمیں جہاد کو نہیں نکل سکتے۔ وقالوا ذرنا لکم مع القاعدین، ہمیں چھوڑ دیجئے بیٹھنے والوں کے ساتھ، ہم بھی بیٹھ جاتے ہیں، یہ کبھی اللہ کے راہ میں اٹھنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے۔ یہ منافقین کی صفت ہے، دین کے مرحلے میں، دین کے کام میں، انقلابی کام میں، جماعتی کام میں بولیں گے کہ نہیں بھائی ہم نماز روزہ پڑھ لیتے ہیں، اللہ اللہ خیر صلی اللہ اندر رہ جاتے ہیں، یہ بڑے بڑے کام نہیں ہوتے ہمارے پاس، اللہ کے راہ میں نکلنے کے کام نہیں ہوتے، ہم کو چھوڑ دو۔ وقالوا ذرنا نکم مع القاعدہ رضو بأن یکونوا مع الخوالف، اب دیکھیے یہاں پر بتا دیا یہ عورتوں کی طرح بیٹھ رہنے پر راضی ہیں، معلوم ہو گیا کہ عورت نہیں نکلتی جہاد کو، عورت نہیں نکلتی دین کے کاموں کے لیے، مرد ہو تو نکلو۔ اللہ نے تشبیہ دی عورتوں سے، رضو بأن یکونوا مع الخوالف، یہ عورتوں کے ساتھ بیٹھ رہنے میں مزہ محسوس کرتے ہیں، راضی ہیں، تو اللہ نے بھی ان کو بٹھا دیا۔ وَطُبِعَ عَلَى قُلُوبِهِمْ فَهُمْ لَا يَفْقَهُونَ، اور اللہ نے ان کے اوپر کیا سیل رکھ دی کہ یہ ہدایت ہی نہ پا سکے، اب یہ کچھ نہیں سمجھ سکتے۔ لَكِنِ الرَّسُولُ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ، لیکن جو اللہ کے رسول پر ایمان لاتے ہیں سچے صحابہ، معاہ جاہدوا بأموالهم وأنفسهم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے ہیں، جہاد کرتے ہیں اپنے مالوں سے، اپنے جانوں سے، وَأُولَئِكَ لَهُمُ الْخَيْرَاتِ، یہی ہیں وہ لوگ جن کو ساری بھلائیاں اللہ نے دے دیا ہے، ہر بھلائی انہی کے لیے جو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ مل کے اٹھ کر اللہ کے راہ میں اپنی جان مال دونوں دینا چاہتے ہیں۔ کیا لفظ استعمال کیا دیکھیے، وَأُولَئِكَ لَهُمُ الْخَيْرَاتِ، جتنے خیر کے کام ہیں، جتنی اچھائیاں ہیں، جتنی بلائیاں ہیں، وہ سب انہی کے نام ہم نے لکھ دیا، خواہ وہ دنیا کی ہوں، آخرت کی ہوں۔ اولئک ہم المفلحون، یہی وہ لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں۔ اعد اللہ لہم جنات تجری من تحتی الانہار خالدین فیہا، اللہ تبارک و تعالی نے ایسے ہی لوگوں کے لیے ایسے باغات تیار کیے ہیں جن کے زمین کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، یہی ہیں وہ جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ ذالک الفوز العظیم، یہی ہے وہ بہت بڑی کامیابی، جو ہے وہ یہی کامیابی ہے جن کے حصے میں باغات ایسے آئیں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں۔
هذا وبالله التوفيق صلى الله وسلم على نبينا محمد أسأل الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك